السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں جیو لاوہ ایچ ڈی ٹی وی اور میں ہوں سلیم طاہر۔ ایک نظر ڈالتے ہیں آج کی نیوز پر۔ اسسٹنٹ کمشنر لاوہ بلاول علی انجرا کی زیر صدارت امن کمیٹی کا اجلاس ہوا۔ اجلاس میں 20 نکات پر تفصیلی بات چیت کی گئی۔ علماء اکرام نے حکومتی ایس او پیز پر عمل درآمد کرانے کی یقین دہانی کرائی۔ حکومتی احکامات کی خلاف ورزی برداشت نہیں کی جائے گی، یہ کہنا تھا اسسٹنٹ کمشنر لاوہ بلاول علی ہنجرا۔